अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आज 23 नवंबर 2024 है और आप मेरी बैक पे जो बिल्डिंग देख रहे हैं ये हमारा जमात अहमदिया जर्मनी का मरकज़ है। और आज यहाँ एक बहुत ही अहम किस्म का प्रोग्राम, जो आप वर्ल्ड वाइड जो अहमदी हैं वो तो जानते हैं, मजलिस मुशावरत। और मजलिस मुशावरत जो है वो अंसारुल अहमदिया जर्मनी, पूरी जर्मनी से तकरीबन 200-300 जो नुमाइंदगान हैं वो यहाँ इकट्ठे हो रहे हैं। और मजलिस मुशावरत जो है वो कुरान पाक में आपने सुना हुआ है, शुरा का लफ्ज़ जो आता है, इसमें जो चुने हुए नुमाइंदगान हैं वो अपने अपने मशवरे यहाँ डिस्कस करके फिर एक फ़ाइनल करके हुज़ूर अक़दस की खिदमत में भेज देते हैं। और फिर जो मंजूरी होती है उसको अगले साल के लिए बना लिया जाता है, जिसमें तबलीग का काम हो सकता है, तरबियत का काम हो सकता है, बाकी ये जो अल्लाह ताला की राह में चंदों का, ये सारे मुख्तलिफ नौइयत के। तो क्योंकि ये प्रोग्राम प्राइवेट है इसलिए इसको अंदर से तो बिल्कुल नहीं दिखाया जाएगा, सिर्फ तारुफ के तौर पर मैंने बता दिया। आज का जो फजर वीलाग है उसके अंदर सुबह की जो सैर है वो आप देखेंगे, फिर उसके बाद कुछ नाश्ते की झलक जो हमने अंसारुल अहमदिया फ्रैंकफर्ट के जो लोगों ने ड्यूटी करके सुबह मेहमानों के लिए तैयार किया उसकी झलक देखेंगे। फिर आप देखेंगे कि हमारे पाकिस्तान के अंदर जो इस्लाम की तालीम या इस्लाम की तस्वीर दिखाई जा रही है वो क्या है और ये किस तरह इस्लाम को बदनाम कर रही है। और अल्लाह ताला ने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो इल्म दिया या बताया, खबर दी कि उनकी उम्मत में जब इस्लाम जो है वो सरैया पे चला जाएगा, यानी उसमें बिगाड़ आ जाएगा, तो इमाम महदी तशरीफ़ लाएंगे जो वो वाला इस्लाम दोबारा ज़िंदा करेंगे। तो वो जमात अहमदिया ये वो जमात है जिन्होंने उस इमाम महदी को पहचाना और अमल करते हुए पूरी दुनिया में इस तरह के जो प्रोग्राम हैं, ख़ुदामुल अहमदिया वो जो 40 साल से छोटे हैं और 40 से ऊपर वो अंसारुल अहमदिया वो अपने अपने इस तरह मुशावरत के प्रोग्राम रखते हैं। और इससे ये होता है कि जो कमज़ोरियाँ या कोई सुस्तियाँ पैदा हुई हैं उनको दूर किया जाता है। इसी तरह फिर आपको मैं एक झलक दिखाऊंगा, एक मौलवी साहब जो पाकिस्तान में अपना जो इस्लाम वहाँ राइज किया हुआ है उसकी एक झलक, किस तरह वो कहानियाँ सुना सुना के लोगों को इस्लाम, जो बिगड़े हुए इस्लाम की तरवीज कर रहे हैं। लेकिन अल्लाह का फजल है कि जमात अहमदिया जो है इन हमारे ऊपर एक साया है खिलाफत का। और जो कुरान में जो अल्लाह ताला ने वादा किया मोमिनीन के साथ कि वो जो मोमिनीन हैं उनको खिलाफत से नवाजता है, तो हमारे पास तो अल्लाह ताला ने एक खलीफा वक्त दिए हुए हैं जिनके मशवरे या जिनके साये तले जमात जो है वो सही रास्ता पर गामज़न है। तो आज के वीलाग में आप ये चीज़ें देखेंगे, सैर ठंडी सर्दी में कुछ, और वो मौलवी साहब का कुछ। फिर एक बहुत ही अफसोसनाक खबर रम्मा से मिली है, उसकी भी मैं थोड़ी सी झलक आपको दिखा दूँगा। बहुत दोस्त हैं जो दुनिया में फैले हुए हैं, हो सकता है कि वो उन दोस्तों को जानते हों, तो वो फिर दुआ का एक मौका बन जाता है जब भी कहीं तक खबर पहुँचती है। इसी तरह हमारे एक दोस्त जो लंदन से गए हुए उम्रा करने, जो अचानक ब्रेन हेमरेज की वजह से वहाँ हॉस्पिटल में है, बड़ी क्रिटिकल, इनके लिए भी वो एक दुआ का कुछ एक ज़रिया बन जाएगा। तो चलते हैं बाकी की हिस्सों की तरफ। मेरा उम्मीद है कि आपका जो रिस्पांस है, जो आप अपना कमेंट्स देंगे, उससे अंदाज़ा होगा कि आया ये वीडियो जो मैं बनाता हूँ डेली बेस पे, सैर की या फजर नमाज या दरस, ये लोगों को पसंद भी आती हैं या कि उनकी सिर्फ बोरियत का बायस बनती हैं। जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सैटरडे 23 नवंबर 2024 और हफ्ते वाला दिन, सुबह सुबह सैर का मौका, मनाजर। आज फ्रैंकफर्ट में पूरी जर्मनी की जो अंसार हैं उनकी शुरा होने जा रही है, उसकी तैयारियां हो रही हैं सुबह सुबह नाश्ते की। और इस साइड पे देखें वो पीछे ऐसे लग रहा है जैसे कोई स्पेशल किस्म की लाइट नीचे लगाई गई है।
کلر دیکھیں وہ درختوں کے پیچھے بڑا خوبصورت سا منظر نہیں آ رہا ہے، تھوڑا قریب کر کے لے جی۔ باقی ہماری سیر والی ٹیم حسب معمول چل پڑی ہے، نیچے کچھ ہلکا ہلکا کیچڑ بھی ہے۔ مجلس شورا کی بات ہو رہی ہے، اس میں پوری جرمنی سے جو نمائندے آتے ہیں اپنے اپنے علاقے سے، اور پھر تجاویز ہوتی ہیں جو جماعت کی ترقی، اسلام کی تبلیغ کے لیے اور تربیتی امور ہوتے ہیں، اس کے اوپر پوری جرمنی سے جو چنے ہوئے نمائندے ہیں وہ اپنی اپنی بیٹھ کے مشورے دیتے ہیں، رائے دیتے ہیں، اور پھر جو زیادہ اکثریت کے ساتھ منظور ہو جاتی ہے اس کو پھر حضور اقدس کی خدمت میں بھیج دیا جاتا ہے، پھر وہاں سے جو منظوری آ جائے اس کو پورے سال کے لیے اپلائی کر دیا جاتا ہے۔ بہت ہی بابرکت پروگرام ہوتا ہے یہ، اور اس کا جو ہے وہ ملتے ہیں جا کے سارے تانے بانے قرآن پاک کے اس ارشاد کے مطابق کہ جو مومنین ہیں وہ مشورہ دیے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو، لیکن آخری فیصلہ جو ہے وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ہی ہوتا تھا۔ ماشاء اللہ ماشاء اللہ، سیچرڈے والے دن ٹکا کے ٹھنڈ، ہاتھ جو ہیں ٹھر رہے ہیں، چھوٹی چھوٹی بس کلپس آپ کی خدمت میں۔ جی یہ دیکھیں، یہ وہ منظر تھا چلتے ہوئے جب یہ ساریاں وچے کھچاں کچاں ساریاں وچی آ رہی ہیں تھوڑی۔ یہ تو بندے ہوں جی، ایک بڑا تاریخی مقام ہے یہاں پر، جو امام بری سرکار امام الفقراء رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے جو اپنی عبادت کا سلسلہ جو شروع کیا تھا اس پانی کے اندر، جو روایات میں ملتا ہے جی تقریباً 12 سال آپ نے اس پانی کے اندر چلا کاٹا ہے، اور یہ جو آپ کو مچھلیاں نظر آ رہی ہیں نا پانی میں، ان مچھلیوں نے جو ہے نا وہ امام بری سرکار رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے پورے جسم کو کھا لیا تھا، ٹھیک ہے۔ اور یہاں پر ایک خاص بات جو ہے نا جو بڑی مشہور ہے امام بری سرکار رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی کرامت، کیونکہ ولیوں کی کرامت ہوتی ہے وہ بڑی مشہور ہے، جس کو سنڈا پتھر کہتے ہیں، ٹھیک ہے نا جی۔ وہ امام بری سرکار رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے جب یہاں پہ پانی میں چلا کاٹا نا تو آپ کے پورے جسم کو مچھلیوں نے کھا لیا۔ جب پورا جسم آپ کا تھا تو آپ کی ہڈیوں سے صرف اللہ ہو کی آوازیں آتی تھی۔ یہاں سے ایک جو گجر، اس بندے کا نام تھا بوتو، وہ یہاں سے گزرا، اس نے جب بابا جی کی آواز سنی تو وہ نیچے آیا، اس نے جب دیکھا تو بابا جی کی حالت کو دیکھا، ہڈیاں سارا جسم تو مچھلیوں نے کھا دیا، تو پھر جو ہے اس نے بابا جی کو اٹھایا اور یہاں سے اٹھا کر اوپر جہاں پر بابا جی کا تخت ہے، تو بابا جی کو اس جوگی نے پھر اپنے پاس جب لے کر گیا تو آپ دودھ پیا کرتے تھے، تو اس گجر نے پوچھا تھا کہ آپ کیا پیئیں گے، آپ نے فرمایا میں دودھ پیوں گا، تو جو بھینس اس کی دودھ دیتی تھی وہ جب دودھ دیتا بابا جی کو تو وہ مر جاتی، دوسری تھی اس کا بھی دودھ جب اس نے بابا جی کو دیا وہ بھی مر گئی، ساری بھینسیں جب اس کے ختم ہو گئی تو بابا جی نے آپ سے کہا بھی دودھ نہیں لے کر ہے، اس نے کہا جی بھینسیں تو ساری مر گئی، میں کیا کروں؟ تو آپ نے فرمایا اب تیرے پاس کیا ہے؟ اس نے کہا جی میرے پاس تو ایک سنڈا ہے، تو آپ نے فرمایا جاؤ اس کو بولو وہی دودھ دے دے گا۔ بابا جی کی یہ بھی کرامت تھی، اس سنڈے نے دودھ دیا، وہ بھی مر گیا۔ ابھی وہ ساری جو اس کی بھینسیں جب مر گئی نا تو بابا جی نے اس کو کہا اچھا اب کیا کرنا ہے جی، کیا میں کیا کر سکتا ہوں جی، ساری بھینسیں تو مر گئی۔ آپ نے فرمایا جاؤ وہاں پر جہاں پر میں نے چلا کاٹا ہے تو وہاں پر اپنی بھینسوں کے نام لے کر چلتے آنا، وہ ایک بھینس کا نام لیتے آؤ گے وہ تمہاری پیچھے آتی جائیں گی، لیکن پیچھے مڑ کر نہیں دیکھنا۔ اب انسان ہے نا جی، انسان فطرتی طور پر جو ہے نا وہ بہت جلد باز ہوتا ہے، اور جس چیز سے منع کیا جائے اس کی طرف بھاگ کر جاتا ہے انسان۔ تو اس نے اپنی بھینسوں کے نام لینے شروع کیے، جب وہ چلنے لگا تو ایک بھینس اس کی نکل دی گئی۔ اب جب ایک بھینس اس کی نکل گئی، آخری جو سنڈا تھا نا تو وہ بے صبرا سا ہو گیا، وہ اس نے پیچھے مڑ کر جب دیکھا تو وہ سنڈا جو ہے نا وہ سامنے پتھر ہے جی، وہ سنڈا پتھر ہو گیا یہ۔ تو بابا جی اس پانی سے نکلتی تھی، یہ اس پانی سے اسی سے نکلی، اور یہ سنڈا جو ہے نا یہ پتھر ہوا یہاں پہ۔ بابا جی کی یہ ایک بہت بڑی کرامت ہے
یہ جو پتھر ہے نا یہ سنڈا پتھر ہے ٹھیک ہے. وہ اب آگے نکل رہا تھا, آگے اس کا چہرہ ہے اور یہ پیچھے اس کی پیٹھ جا رہا ہے, یہ سارا اس کا جسم. تو بابا جی نے اس کو کہا کہ تمہیں میں نے کہا تھا کہ پیچھے نہیں دیکھنا, تو تم نے دیکھا تو اب وہ پتھر ہو گیا.